بسم اللہ الرحمن الرحیم، ڈیلی گجرات کے ساتھ سید ابرار نقوی لائیو آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور ناظرین میں اس وقت موجود ہوں ڈسٹرکٹ گجرات کے گاؤں کانگ مید پور میں۔ کانگ مید پور شان حسین سے روزے عاشور کا مرکزی جلوس برآمد ہو چکا ہے اور جلوس اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے۔ اب دن کے پونے دو بج چکے ہیں، یہ جلوس تقریباً شام 5 بجے بورے والا قبرستان اختتام پذیر ہوگا۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ گجرات کا بہت بڑا جلوس ہے اور بہت پرانا اور قدیمی جلوس ہے۔ جلوس کے مناظر آپ کو دکھانے جا رہا ہوں، میرے ساتھ رہیے گا۔ درد چھپاوا میں بجدا فوج حیام سے آوتی دسلن بچیر راوتی بجدا فوج حیام سے آوتی دسلن بچیر راوتی اثر نہیں گے چوٹ بطولہ دے کم سلمہ عمر اللہ کے امیر سجدہ کے در چپ رہی تھوڑی امت بجائے میرے ویر دلاش سے گھوڑے کوئی نہ محرم مڈ نہ بولے زندان دبے دیا توڑے جڑی گھر وچ تور دی تک جاوے کہ وہ شام دا سفر نبا گئی شبیر نے دین بچایا ہے شبیر نے پیڑ بچا گئی ہوئی دفن بیگان عوت ناتے چڑھ اپنے دیس نو ہائے زینب ہائے زینب تے داماری ہے چپ کر کے ٹر پہ آئے ہم ملے تر سکدی تر پئی کر چپ رہی تھوڑی امت بجائے میرے ویر دلاش سے گھوڑے کوئی نہ محرم میرے نال نہ بولے زندان دبین دیا کر وچ ٹر دی تک جاوے کہ شام دا سفر نبا شبیر نے دین بچایا شبیر نو پیڑ بچا گئی ہوئی دفن بیگانے وقت ناتے چھڑ اپنے دیس نو ہائے زینب
اے زینب دردا ماری ہے شکر کے شر پہ آ شام ملے سجاد بیمار مہاری سلام I'm
Thank you.